السلام علیکم فارمیسی بتائیدہ شاہ ویلاکس میں خوش آمدید اور آپ دیکھ رہے ہوں گے یہاں سے آواز آئی وعلیکم السلام کی تو آپ دیکھ رہے ہیں فارمیسی بتائیدہ شاہ کا ویلاک اور آج میں آیا ہوا ہوں کہاں پہ بھائی میں آیا ہوا ہوں شوٹ پہ صحیح ہے نا کیا پتا کر دوں ڈسکلوز ہاں کر دوں ڈسکلوز تو آئیے میرے ساتھ بھائی یہ ہو رہی ہے ایک شوٹ آپ دیکھ سکتے ہیں شوٹ پہ کیا کیا ہو رہا ہے کیا دیکھ رہا ہے آپ کو بھائی کیا دیکھ رہا ہے کیا دیکھ رہا ہے کیا دیکھ رہا ہے ابھی میں نہیں بتاؤں گا بالکل نہیں بتاؤں گا میں نہیں بتاؤں گا نہیں نہیں میں نہیں بتاؤں گا نہیں میں نہیں بتاؤں گا تو بیہائنڈ دا سین کچھ نہ کچھ میں دکھا رہا ہوں صحیح ہے بس اب یہ کچھ ہے بس دیکھ لیں فی الحال میں موجود ہوں گلشن اقبال بلاک 2 میں معمار پلازا کے اندر معمار ٹیرس کے اندر سوری اور بس یہاں پہ ایک شوٹ ہو رہا ہے ٹھیک ہے اور بس یہاں پہ میں ہوں Nice time. ایسا خان اور اب ہو رہا ہے پیک اپ یہ ہیں عمر بھائی عمر بھائی اپنا نام بتائیں پورا میرا نام عمر جو ہے بھائی میں تقریباً 9 سال سے اس فیلڈ میں کام کر رہا ہوں 9 سال سے کام کر رہا ہوں اچھا اور تقریباً 200 ڈراموں میں میں کام کر چکا ہوں اور بےتحاسا کمرشل میرے پاس تم ہو میں ہمایوں شریف کو مشورہ دینے والے مشورہ میں نے دیا تھا کہ بھائی شیئر خرید لو میں نے تو اپنے بھی کاروبار میں شیئر لگا دیے اپنا سارا سامان بیچ کے شیئر خریدے بالکل بالکل میرے پاس تم ہو میں جو ہمایوں سعید کو مشورہ دیا تھا وہ انہوں نے دیا تھا اور یہ ہیں لبنا بھابھی ان کے چینل لبنا ویلاگس کو جو ہیں سبسکرائب کریں لائک کریں ویڈیوز کو اور بیل آئکن کو ہٹ کریں ٹھیک ہے اور آپ کا تعارف سر میرا نام رئیس احمد ہے اچھا تو یہ پیک اپ ہو رہا ہے بھائی رئیس احمد دنیا بھر کے رئیس احمد صحیح یہ پیک اپ ہو رہا ہے بھائی پیک اپ ہو گیا پیک اپ چال
انو پھاڑ لے انو موبائل دے اور یہ ہے مس لبنا میرے ساتھ اس لیے شیئر کر رہی ہے بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ شوٹ پہ ہم سب آئے ہیں سورا کے بس اب ہمارا پیک اپ بھائی تو میرا جنون کا کچھ ایکسپیرینس بتائیں آپ کو کیسا لگا تھا اس وقت ہاں بہت اچھا لگا تھا انہوں نے لک چینج کر لیا مجھے پہچان میں نہیں آئے تھے بالکل تو میرا جنون کی ایپیسوڈ سنی ہاں ہاں دیکھیے گا دیکھیے گا دوبارہ اور یہ ہیں عمر بھائی اور رئیس بھائی رئیس بھائی میرے ساتھ پر مسی بھی تاجہ شاہ تو سبسکرائب کریے گا لائک کریے گا بیل آئکن کو ہٹ کیجیے گا اور ان کے ڈرامے دیکھیے گا ضرور لازمی دیکھیے گا دیکھیے میں ان کا نام دوں گا اس میں حافظ ایک سرپرائز بھی ہے میرے پاس یہ دیکھیے یہ ہے میرے دوست طارق اور یہ میرے بڑے جگری دوست ہیں یہ مجھے ایک فلم کے سیٹ پہ ملے تھے وی آئی پی جو کہ 2023 میں آنی ہے اور جس کو ہم نے جنوری 2022 میں شوٹ کیا تھا تاریخ کیسی یادیں تھیں اس سے مزہ آیا آپ کو مجھے بہت مزہ آیا آپ کو بھائی ہمارے وہ سامان اٹھانے کی بات آ گئی اب پیچھے سے کالنگ ٹائم آیا کالنگ ٹائم بیگ اٹھا لیں بھائی یہ بیگ اٹھانے کی بات آ رہی ہے یہ پیچھے بیگ پڑا ہے یہ پیچھے اوکے میرا بیگ یہ رہا سامنے یہ میرا دوست مویز ہے تو ان کو اور بھابھی کو ویڈیوز میں آپ نے ڈراماز میں دیکھا ہوگا کون کون سے ڈراماز ہیں آپ کے کچھ بتائیں مقدر قسمت کرو میرا تو بھائی شوٹ پہ ہم نے آج بہت مزہ کیا ہارپک ناک پہ ہاتھ رکھنے کا دل چاہ رہا تھا میرا لیکن ہارپک کا میں نے ایڈ کیا ہے اور جو کہ دس گنا کیا ہے جو پاورفل ہے پاورفل پاؤ پاورفل پاؤ پاؤ کیسے پاؤ پاؤ چلے ٹھیک ہے جی اوکے جی اللہ حافظ ہائے دلا دے ہم ان کو